پہلے تو یہ ہے کہ جمہوریت ہے کیا چیز، جمہوریت کی تعریف کیا ہے؟ جمہوریت کی تعریف تو دنیا میں ابھی تک ہم نے نہیں دیکھی۔ زیادہ سے زیادہ اگر ہم کہیں اس کا خلاصہ نکالیں گے تو ایک لفظ سمجھ میں آتا ہے کہ عوام کی شراکت۔ اب رہی بات یہ کہ عوام کی حاکمیت، تو حاکمیت تو اللہ رب العالمین کی، تو اللہ رب العالمین کی حاکمیت کے بعد عوام کی حاکمیت کی بات کرنا یہ تو پھر شرک ہو گیا۔ تو پھر آپ جو فتویٰ لگائیں ٹھیک ہے، لیکن میرا ملک کا آئین کیا کہتا ہے؟ میرے ملک کا آئین کہتا ہے کہ حاکمیت مطلقہ اللہ رب العالمین کی، قرارداد مقاصد آئین کا حصہ ہے، وہ اللہ کی حاکمیت کی بات کرتا ہے۔ اس کا معنی یہ ہے کہ مغرب میں، یورپ میں، امریکہ میں اگر جمہوریت کی کوئی تعریف ہے تو وہ جانے اور ان کا کام جانے، ہم تو اس تعریف کے پابند ہیں جو ہمارے آئین نے ہمارے ملک کے اندر کیا ہے۔